يلا يا محمد اطلع، هذا تاخر يا جماعه، واحد ينزل يشوفه، ما يدفنوا ينزل ينادى عليه شوفه له. هذا بيطلع احنا هين. محمد محمد يا محمد، تعال شوف محمد يا ناس ماله هذا، تعال يا محمد. خير خير، شوف ايه خير خير محمد. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد اليهم طرفهم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ ویڈیو جو آپ نے دیکھی ہے دردناک، ہولناک، انسان کو ڈرانے والی، دہشت میں مبتلا کرنے والی، اس ویڈیو میں جو آواز آ رہی ہے، جو لوگ گفتگو اور بات چیت کر رہے ہیں، اس سے اس بات کا تو اندازہ ہو ہی گیا کہ یہ ویڈیو عرب کی ہے، یہ لوگ عربی میں بات چیت کر رہے ہیں. اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہے، اس ویڈیو میں یہ دکھایا گیا ہے، یہ بتایا گیا ہے کہ یہ آدمی، یہ شخص جو قبر میں گیا ہے، یہ اس کا بیٹا ہے جو قبر میں دفن کیا گیا ہے. باپ کی تدفین کے بعد لوگوں سے بیٹے نے کہا کہ میں اپنے ابا کی آخری زیارت کرنا چاہتا ہوں، آخری بار دیکھنا چاہتا ہوں، اس لیے وہ قبر میں اترا. اور قبر میں اترنے کے بعد اپنی جیب سے اس نے کچھ وصیت کے یا پراپرٹی کے کوئی کاغذات اور پروف نکالا، اور نکال کر کے وہ اپنے ابا کا انگوٹھا پکڑ کر کے ان کاغذات پر چپکانے والا تھا، لگانے والا تھا. اتنی دیر میں جو واقعہ پیش آیا ہے وہ ہم سب کی نیندوں کو حرام کرنے والا ہے، اور وہ ہم سب کو عبرت کا نشان، ہم سب کے لیے عبرت کی چیز بنا ہوا ہے. جیسے ہی اس شخص نے اپنے باپ کا انگوٹھا اس کاغذ پر، اس پیپر پر لگانے کی کوشش کی، تو اتنی ہی دیر میں اللہ کی جانب سے اس بندے کے لیے بھی آخری وقت آ پہنچا، اور ملک الموت نے اس کو بھی آ کر کے دبوچ لیا، اور یہ پھر زندہ واپس قبر سے نہیں آیا، بلکہ موجودین نے اس کو سہارا دے کر اور کھینچ کر کے باہر نکالا ہے. یہ ایک جگہ کا واقعہ ہے، جہاں کا ہے پوری ڈیٹیل تو اس میں موجود نہیں ہے، لیکن اس واقعے کے ذریعے ہمیں اپنی بے حسی کا اور دنیا سے اپنے لگاؤ اور بیجا اور ناجائز محبت کا اندازہ لگانا چاہیے. یہ تو ایک واقعہ ہے جو سوشل میڈیا کے ذریعے ہمارے سامنے آ گیا ہے کہ ہماری حب دنیا سے محبت اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے، اور اتنی زیادہ دنیا ہمارے دلوں میں جگہ کر گئی ہے کہ ہم اپنے مردہ باپ کو بھی بخشنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور وہ اس کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی ہم ناجائز طریقے پر اس کی پراپرٹی کو، اور اس کے مال کو، اس کے ترکے کو، اپنا قبضہ اس کے اوپر مسلط کرنے کے لیے اس کے انگوٹھے کو لگا رہے ہیں، تاکہ یہ پروف گواہ بن جائیں، یہ پیپر گواہ بن جائیں کہ یہ پراپرٹی میرے باپ نے میرے لیے وصیت کی. یہ تو ایک واقعہ ہے، ورنہ کیا ہمارے سماج میں ایسا نہیں ہے کہ باپ کے انتقال کے بعد ابھی تدفین، بعض مرتبہ تدفین بھی نہیں ہوئی ہوتی ہے، باپ کو قبر میں رکھا بھی نہ گیا ہوتا ہے، اور بھائیوں میں مال کے لیے لڑائی اور جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے، اور نا اتفاقی اور ناچاقی کے حالات پیش آ جاتے ہیں. اگر خدا خدا کر کے تدفین ہو بھی جائے، دفن ہو بھی جائے، تو گھر آ کر کے جو سب سے پہلے حساب کتاب ہوتا ہے تو وہ یہ ہوتا ہے، ابا کے بینک میں بیلنس کتنا ہے، ابا کے نام پراپرٹی کہاں تک ہے، ابا کے نام کہاں کہاں کی چیزیں ہیں، کون کون سی چیزوں کا ہمارا باپ مالک تھا، پہلے اس کا بٹوارا کر لیا جائے. یہ ہمارے دنیا سے محبت کا حال ہے.
کہ اس دنیا سے محبت میں ہم اتنا آگے چلے گئے ہیں کہ بتائیں اپنے اس مردہ باپ کو بھی اس نے نہیں بخشا. اور جب اس نے یہ کام کیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی عبرت کا نشان بنا دیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا کہ تم اس مردہ باپ کے ساتھ یہ کام کر رہے تھے اور آخری دیدار اور زیارت کے نام پر تم قبر میں اترے تھے اور تم اپنے کاغذ پر انگوٹھا لگوانے کی کوشش کر رہے تھے. جس مال کے لیے تم یہ سب کچھ کر رہے تھے وہ مال اب تم سے بھی گیا, تمہیں بھی وہ ملنے والا نہیں. میرے بھائیوں, سب کے ساتھ یہی ہونے والا ہے. اس لیے خدا کے لیے اس دنیا سے اور اسباب دنیا سے ضرورت کی حد تک محبت کریں, اتنا نہ بڑھیں کہ دنیا آپ کے اوپر تو کرے, اتنا اس کی محبت میں آگے نہ جائیں کہ آپ کا انجام ہی اچھا نہ ہو, اتنا اس دنیا کی ناجائز محبت میں گرفتار نہ ہوں کہ آپ کی عقل کے بھی لالے پڑ جائیں اور سمجھداری نام کی بھی کوئی چیز آپ کے پاس نہ ہو. خدا کے لیے اپنے والدین کے انتقال کے بعد ہمیں ان کے لیے اصال ثواب کی سوچنی چاہیے, اور ہم سوچتے کیا ہیں کہ ابا کے نام بیلنس کتنا ہے, پراپرٹی کہاں کہاں ہے, کتنی چیزیں اور کتنی مالیت کے وہ مالک ہیں. یہ عبرت کا یہ واقعہ ہے, اس سے ہم عبرت حاصل کریں اور اپنے مرحوم کے لیے اصال ثواب کریں. وہ تو جو چھوڑ کے گیا وہ آج نہیں کل تمہیں ہی ملنا ہے, اس پہ تم ایک دم سے یہ جلدی ایمرجنسی میں یہ ناجائز طریقے پر اگر زیادہ لینے کی کوشش کرو گے تو پھر اللہ تعالیٰ اس طرح بھی انجام دکھلا سکتا ہے. خدا کے لیے اپنی زندگی میں غور و فکر کریں, موت کے لیے ہر وقت تیار رکھیں اپنے آپ کو, اور کوشش کریں ہمارا سب کا انجام اچھا ہو. اس دنیا سے ہم ایمان اور یقین کی سلامتی کے ساتھ جائیں تو اس سے بڑی سعادت ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہو سکتی. اللہ مجھے بھی توفیق نصیب فرمائے اور آپ کو بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.